الواحد القهار الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون محترم سامعین 571 عیسوی میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت بسعادت ہوتی ہے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک جب 40 برس کو پہنچتی ہے تو آپ کو نبوت سے مزین کیا جاتا ہے یہ وہ دور تھا یہ تاریخ کا وہ سیاہ دور تھا جو ظلم و بربریت سے بھرا ہوا تھا اور جو ظلم و بربریت سے بھرا ہوا تھا ایسے میں اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے اوپر جو ذمہ داری ڈال کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث کیا وہ یہ تھی کہ توحید کی طرف دعوت دینا یعنی التأصیل قبل التمثیل تو مختصراً آج کا موضوع جو ہمارا ہے وہ یہی ہے کہ توحید المتکلمین اور توحید اہل سنہ کے درمیان جو فرق ہے یا جس میں آج عامت الناس کی غلطی ہوئی ہے وہ آخر کیا ہے تو محترم سامعین بلا تمہید میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں توحید متکلمین جیسے توحید اہل سنہ والجماع وہ تو آج بھی آپ نے بار بار سنی اور سنتے ہی رہتے ہیں لیکن توحید المتکلمین کا مقارنہ کرتے ہیں توحید اہل سنہ سے تو توحید المتکلمین وہ اس طرح بیان کرتے ہیں کہ ان کے نزدیک بھی توحید کی تین قسمیں ہیں توحید کی تین قسمیں ہیں اور ہمارے نزدیک بھی توحید کی تین قسمیں ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ افراد اللہ تعالی ذاتوں و صفتوں و فعلن اللہ تبارک تعالی کو ذات کے لحاظ سے ایک ماننا ذات کے لحاظ سے کیسے ایک ماننا کہ لا یتجزا ولا یتباعد ولا یتعدد ولا یتعدد یعنی اللہ تبارک تعالی کئی نہیں ہے اس کے کئی اجزاء نہیں ہیں اللہ تبارک تعالی ذات کے لحاظ سے ایک ہے اور یہ ہم بھی کہتے ہیں دوسری وہ جو کہتے ہیں وہ صفتاً صفت یعنی اسماء و صفات کی طرف اشارہ ہے لیکن بہت ہی یعنی درد بھرے الفاظ سے کہا جاتا ہے کہ اکثر صفات کا وہ انکار بھی کرتے ہیں جبکہ وہ صفات کا انہوں نے یعنی یہ توحید میں ذکر کیا لیکن بعض صفات کا پھر بھی وہ انکار کرتے ہیں اور مشرکین مکہ بھی اس کا بعض صفات کا انکار کرتے تھے سب کا انکار نہیں کرتے تھے جیسے کہ علماء بیان کرتے ہیں اور تیسری جو ان کی ہے افراد اللہ تعالی ذاتوں و صفتوں و فعلن یعنی توحید ربوبیت کی طرف اشارہ ہے تو توحید ربوبیت کی طرف اشارہ ہے تو اللہ تبارک تعالی کو ربوبیت کے لحاظ سے ایک مانتے ہیں تو ہم بھی ربوبیت کے لحاظ سے اللہ تبارک تعالیٰ کو ایک مانتے ہیں لیکن یہاں جو غلطی ہے محل شاید وہ ہے کہ افراد اللہ تعالیٰ ذاتاً و صفتاً اب افراد اللہ تعالیٰ ذاتاً و صفتاً اس کو دو قسمیں بنانے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کو ذات و صفات یعنی اسماء و صفات میں اس کی ذات بھی داخل ہو جاتی ہے یعنی ان کے نزدیک ہم یوں کہیں گے کہ دو قسمیں ہو گئی اور یعنی آخری قسم دوسری قسم توحید ربوبیت اور توحید الوہیت جو ہے توحید الالوہیہ انہوں نے کلی طور پہ نکال دی پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ قولو لا الہ الا اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا قولو لا الہ الا اللہ تفلحون تو یہاں سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ مشرکین مکہ اگر آج ہم جیسے یعنی احمد الناس جیسے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی رازق نہیں اللہ کے سوا کوئی مالک نہیں اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں لیکن اگر قرآن پاک کو کھول کے دیکھا جائے تو قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ مشرکین مکہ سے بھی پوچھیں تو وہ بھی یہی بیان کریں گے قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار تو وہ بھی یہی یعنی وہ کہتے ہیں اس کا یہ اس چیز کا اقرار کرتے تھے پھر آخر ان کو کس چیز کی وجہ سے تکلیف ہو رہی تھی تو وہ توحید الوہیت تھی تو اسی پہ اکتفا کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سننے کی توفیق عطا فرمائے